أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. سورة النحل آیت نمبر 38 اور 39. اور یہ لوگ اللہ کی سخت سخت قسمیں کھاتے ہیں کہ جو مر جاتا ہے اسے اللہ قیامت کے دن قبر سے نہیں اٹھائے گا. کیوں نہیں؟ ضرور ایسا کرے گا. یہ اللہ کا وعدہ سچا ہے لیکن اکثر لوگ اس بات کو نہیں جانتے. مردوں کا جلانا اس لیے ضروری ہے کہ جن باتوں میں لوگ اختلاف کرتے رہے ہیں اللہ اصل حقیقت کو ان پر ظاہر کر دے، اور اس لیے کہ کافر جان لے کہ وہ جھوٹے تھے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.